بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے مجھے اور آپ کو یہاں نماز ادا کرنے اور کچھ سننے کا موقع نصیب کیا. محترم سامعین، آج انشاءاللہ ہم سورۃ الاعراف کے بارے میں کچھ معلومات لیں گے. سورۃ الاعراف قرآن مجید کی ان سات لمبی سورتوں میں سے ایک سورت ہے، مکی سورت ہے، مکے میں نازل ہوئی، جس کی کل آیتیں 206 آیتیں 206 آیتیں اس سورت میں ہیں، اور اللہ رب العزت نے اس کو مکے میں نازل فرمایا. صرف آیت نمبر 163 سے 171 تک، یعنی 163 سے 171 تک، یہ آیتیں بعض مفسرین کے قول کے مطابق مدینے میں نازل ہوئی. یہ سورت سورۃ الاعراف کے نام سے موسوم ہے. اسی سورت کی آیت نمبر 46 اور 48، یعنی 46 اور 48 میں اللہ رب العزت نے اعراف کا واقعہ ذکر کیا ہے کہ اعراف کس کو کہا جاتا ہے اور یہ کون لوگ ہیں. اس سورت کے جو مضامین ہیں، کافی لمبی سورت ہے، جیسے میں نے بتایا 206 آیتیں ہیں، 206 کافی لمبی سورت ہیں، تو اس کے مضامین بھی کافی مختلف ہیں. اس کے مضامین میں سے جو اہم مضمون ہے، اللہ رب العزت نے اس سورت میں انبیاء کے واقعات کو ذکر کیا ہے اور اس سے یہ بتایا کہ باطل اور حق کے درمیان، حق اور باطل کے درمیان ہمیشہ سے جھڑپیں چلتی ہیں، لے دے چلتی ہیں، لیکن ہمیشہ جیت حق کی ہوتی ہے. انبیاء کے واقعات کو ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ انبیاء کے ساتھ بھی کافی مشکلیں پیش آئیں، لیکن ہمیشہ اللہ نے حق کو غالب کیا. اس سورت کے مضامین میں سے دوسرا مضمون یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ جب جنت اور جہنم کا فیصلہ ہو جائے گا، اس وقت لوگ تین قسم کے سامنے آئیں گے، تین قسم کے لوگ ہوں گے. ایک اصحاب الجنہ، جو جنت والے ہوں گے، اللہ کرے کہ ہم ان میں سے، آمین. دوسرے اس کے بالمقابل اصحاب النار، جہنم والے ہوں گے، اللہ مجھے اور آپ کو جہنم سے بچائے. تیسرے وہ لوگ ہوں گے جو اعراف والے ہوں گے، جو اصحاب الاعراف ہوں گے. انشاءاللہ میں اس کے بارے میں آگے ہی چند لمحوں میں بتانے والا ہوں. تو تین قسم کے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا. تو ہمیشہ انسان کو تمنا کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اصحاب الجنہ میں سے بنائے، اور ہمیشہ انسان کو پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم اور جہنمیوں سے ہمیشہ بچائے اسے، آمین یا رب العالمین. اسی طرح اس سورت کے مضامین میں سے کافی لمبے قصے کو اللہ نے ذکر کیا جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور فرعون کے درمیان ہوا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون کو جو دعوت دی اور فرعون نے انکار کیا، یہاں تک کہ جادوگروں کو طلب کیا، جادوگروں نے آ کر اپنا اپنا کرتب اور کرشمہ پیش کیا، اور اللہ کی مرضی سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا وہ معجزہ ظاہر کیا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لاٹھی کی شکل میں موسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا. تو موسیٰ علیہ السلام نے جیسے ہی لاٹھی کو ڈالا،
وہ ایک بڑے اژدھے کی شکل بن گیا اور سارے سانپوں کو نکل گیا. اور اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ جو جادوگر آئے تھے وہ سب موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے, اللہ پر ایمان لے آئے اور موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے. یقیناً بتانا یہ ہے کہ جب باطل سامنے آتا ہے تو بڑے بھیانک شکل میں آتا ہے, بڑے ڈراؤنی شکل میں آتا ہے, لیکن جب حق سامنے آتا ہے تو حق سب پر غالب ہو جاتا ہے, کیونکہ حق اللہ کی جانب سے, اللہ کی جانب سے اور ہمیشہ غالب ہوگا, ہمیشہ غالب ہوگا. بس صبر آپ کریں. جی ہاں, اس سورت کے مضامین میں سے ایک مضمون یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنتیوں اور اعراف والوں کی گفتگو اللہ نے سنائی کہ اعراف والے جنتیوں کو دیکھ کر کیا کہیں گے, جہنمیوں کو دیکھ کر کیا کہیں گے. اس گفتگو اور پس منظر کو اللہ نے پیش کیا ہے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا اس کو سامنے رکھنے کی. اور اسی طرح سے اس سورت کے مضامین میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت کے آخری میں اپنی وحدانیت اور توحید کو بتایا. اس سورت کی جو آخری آیت ہے, جیسے کہتے ہیں نا ختام مسک, اللہ رب العزت نے بتایا کہ اللہ کے نزدیک جو فرشتے ہیں وہ اللہ کی عبادت سے کبھی روگردانی نہیں کرتے. لا یستکبرون عن عبادتی یسبحونہ ولہ یسجدون. اسی آیت پہ سجدہ کیا جاتا ہے, سجدے والی آیت ہے. تو اللہ نے اپنی وحدانیت کو اس سورت کے آخری میں بتایا. اور اسی طرح سے اس سورت کے مضامین میں سے ایک مضمون جو اہم ہے, اللہ رب العزت نے بتایا کہ جب قرآن پڑھا جائے تو تم خاموش رہو. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہیں اور قرآن مجید کو سنا کریں. چلیں آگے چلتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس سورت کو جو شروع کیا حروف مقطعات سے, الف لام میم صاد, کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج من لتنذر به وذکرا للمؤمنین. یہ کتاب قرآن مجید آپ پر نازل کی گئی ہے, آپ اس بارے میں کوئی شک نہ کریں. یا بعض مفسرین نے اس کا معنی یہ بتایا, فلا یکن فی صدرک حرج من, جب اس قرآن کا پیغام لوگوں کو سنائیں تو لوگوں کی تکلیفوں سے آپ اپنے دل میں مشقت محسوس نہ کریں, تکلیف نہ محسوس کریں, بلکہ آپ صبر کریں جیسے سارے رسولوں نے صبر کیا ہے. فلا یکن فی صدرک حرج, یعنی دل میں آپ کے ذرا برابر بھی تکلیف محسوس نہیں ہونی چاہیے. اس لیے داعی سے کہا جاتا ہے جو دعوت کا کام کرتا ہے, ظاہر بات ہے کہ سامنے سے پھول کبھی نہیں آئیں گے, اکثر پتھر ہی آئیں گے. لہذا داعی کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے کلام کے بارے میں, اللہ کے بارے میں ذرا بھی شک نہ رکھے اور سامنے والوں کی تکلیفوں کا صبر سے مقابلہ کرے. فلا یکن فی صدرک حرج من لتنذر به, تاکہ لوگوں کو اس کی دعوت دے سکے, لوگوں کو قرآن مجید کے بارے میں بتا سکیں. وذکرا للمؤمنین, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کے لیے عبرت بنائی, نصیحت آموز بنایا ہے. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا, اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء, کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ تعلیمات کی پیروی کرو, اللہ کے علاوہ کسی اور کی, اللہ کی کتاب کے علاوہ کسی اور کتاب, کسی اور تعلیمات کی تم پیروی نہ کرو, یعنی صرف کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. جو شیطانی دوست ہیں, جو شیطان ہیں, جس کی طرف بلاتے ہیں اس کی طرف توجہ مت دو. وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, اللہ کے علاوہ کسی اولیاء شیطان کی پیروی نہ کرو. قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ,
اللہ نے کہا کہ بہت کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو. یہاں ایک بات ہے، کہا جاتا ہے کہ اولیاء کا ذکر قرآن مجید میں غلط معنوں میں نہیں ہے. جی ہاں، اولیاء وہ ہوتے ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان لاتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں توحید کی دعوت دیتے ہیں تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے کہاں کہا کہ اولیاء کو شرک، اولیاء کے ساتھ شرک کیا جاتا ہے، یعنی اللہ کے ساتھ شرک میں اولیاء کی پرستش کی جاتی ہے. قرآن مجید میں کئی جگہ ذکر کیا، جن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ تم اللہ کو چھوڑ کر اولیاء کی پیروی مت کرو، جو اولیاء شیطان ہیں، جو اولیاء شیطان ہیں ان کی پیروی نہ کرو. سورہ زمر میں اللہ نے کہا، مشرکین مکہ یہ کہتے تھے ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، اللہ نے کہا والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اولیاء بنا لیے، جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اولیاء بنا لیے، کہتے کیا ہیں، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کی پوجا پرستش نہیں کرتے ہیں بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے اللہ کے پاس سفارشی بنیں گے. جی ہاں، اولیاء کو خدا مانا کر، خدا بنا کر پوجا نہیں جاتا، بلکہ قرآن مجید نے صاف کہا ان کو سفارشی مان کر ان کی پوجا کی جاتی ہے، ان کے آگے جھکا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں ہم نے سورہ بقرہ کی تفسیر میں کہا وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اللہ کے لیے خشوع اور خضوع کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، جیسے کھڑا ہونا چاہیے. آپ دیکھتے ہیں کہ سلام کرتے ہوئے بھی جھک جاتے ہیں لوگ، سلام کرتے ہوئے بھی جھک جاتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ادب ہے. انحناء جیسے اللہ کے لیے جھکنا چاہیے ویسا کسی اور کے لیے جھکنا درست نہیں ہے. یہ باریکیاں ہیں عبادت کی. جب کسی کے آگے کھڑے ہوتے ہیں تو ایسے کھڑے ہوتے ہیں جیسے اللہ کے آگے کھڑے ہوں. جی ہاں، یہ درست نہیں ہے. چلیں، وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، پھر اللہ تعالیٰ نے آگے باتیں بتائی، کئی باتیں، کئی مضامین جیسے میں نے ذکر کیا ہے. اہم مضامین اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعراف کا واقعہ ذکر کیا ہے. میں نے کہا تھا اعراف کے بارے میں بتائیں گے. الاعراف عربی زبان کا لفظ ہے، عرف کی جمع ہے. عربی زبان میں عرف کہا جاتا ہے ہر اس چیز کو جو اونچی جگہ پر ہو، بلند جگہ پر ہو. المکان المرتفع من الشیء، کسی بھی چیز کی جو بلندی ہوتی ہے، چوٹی ہوتا ہے، چوٹی ہوتی ہے، اس کو کہا جاتا ہے عرف، اسی کی جمع ہے اعراف. امام ابن جریر رحمہ اللہ نے اعراف کے بارے میں کہا اعالی الحجاب الذی ضرب بین الجنۃ والنار، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم کے درمیان آڑ بنائی ہے، حجاب بنایا ہے، اس حجاب کی اونچی جگہ کو، بلندی والی جگہ کو اعراف کہا جاتا ہے. اس کی تفسیر انہوں نے سورہ حدید کی آیت نمبر 13 سے کی، جس کو قرآن کی تفسیر قرآن سے کرنا کہتے ہیں. سورہ حدید کی آیت نمبر 13 میں اللہ نے کہا فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابْ بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِ الْعَذَابِ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درمیان ایک آڑ، ایک حجاب لگا دے گا. بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ، یہ ایک طرف جب دیکھیں گے تو رحمت اللہ کی نظر آئے گی، وَظَاهِرُهُمْ الْعَذَابِ، دوسری طرف دیکھیں گے تو اللہ کے عذاب کے نمونے نظر آئیں گے. تو یہ وہ حجاب ہے جس کو اعراف کہا جاتا ہے. اب رہی بات اعراف والے کون ہیں، کون لوگ ہیں جو اعراف میں ہوں گے، یعنی جنت اور جہنم کے درمیان میں ہوں گے. حضرت عبداللہ بن عباس، حذیفہ بن یمان، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اجمعین کہتے ہیں، اسی کو امام ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں راجح قرار دیا،
اور امام السعدی نے اپنی کتاب تفسیر تیسیر الکریم الرحمن میں ذکر کیا ہے کہ اعراف سے مراد وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر برابر ہو جائیں گی، جن کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر برابر ہو جائیں گی، استوت حسناتہم وسیئاتہم، تو ایسے لوگوں کا کیا ہوگا؟ یہاں یہ بتا دوں میں کہ نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر ہو جائیں گی تو کیا اللہ کی ذات پر اس کے انصاف پر آپ کو یقین نہیں آتا؟ اللہ کی ذات پر اور اس کے انصاف پر یقین نہیں آتا؟ بارہا اللہ کہتے ہیں وما ربک بظلام للعبید، اللہ اپنے بندوں پر ذرا برابر میں ظلم نہیں کرے گا، بڑا عدل و انصاف کو پسند کرتا ہے اللہ تعالی۔ تو انسان کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر ہو جائیں گی تو کیا ہوگا؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ جنت ملے گی؟ سچ کہا آپ نے، اللہ رب العزت یہ اصحاب اعراف کو کچھ مدت اسی اعراف پہ رکھیں گے، رکھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے کہ تم داخل ہو جاؤ جنت میں، میں نے تمہارے گناہ معاف کر دیے، اللہ جنت میں داخل کر دے گا، کیونکہ ہمیشہ اللہ کی رحمت اللہ کی ناراضگی پر غالب آ جاتی ہے۔ اسی واقعے کو اللہ نے یہاں ذکر کیا وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ، اعراف والے آواز دیں گے ان لوگوں کو جو جہنم میں وہ پہچانیں گے کچھ لوگوں کو، ان کے نشانیوں سے، ان کے آثار سے، ان کے عادات و اطوار سے، یا بعض مفسرین نے نقل کیا کہ ان کے چہرے کالے ہوں گے، اس سے جہنمیوں کو پہچان کر کہیں گے قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون، کیا تمہیں تمہاری طاقت اور تمہاری قوم نے فائدہ نہیں پہنچایا؟ تمہاری قوم جس کو لے کر تم فخر کیا کرتے تھے، جس کو لے کر تم غرور کیا کرتے تھے، وہ طاقت جس کا تمہیں نشہ تھا، جس کا غرور تھا، جس کو لے کر تم فخر کیا کرتے تھے، تستکبرون، آج وہ تمہیں کام نہیں آیا، آج وہ تمہیں کام نہیں آیا۔ تو جہنمیوں کو دیکھ کر یہ کہیں گے، اسی طرح جنت والوں کو دیکھ کر کیا کہیں گے؟ ونادى اصحاب الجنه ان سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون، جنتیوں کو دیکھ کر کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو، تم پر سلامتی ہو۔ ارے جنتیوں کو ہر طرف سے سلامتی ملے گی، فرشتے سلامتی، اعراف والے سلامتی، سب سلامتی سلامتی ہی ہوگی ان کے لیے۔ اللہ نے کہا کہ یہ اعراف والے جنت میں تو داخل نہیں ہوئے لیکن تمنا کریں گے کہ داخل ہو جائے، تمنا کریں گے، لم يدخلوها وهم يطمعون، تما ہوگی کہ ہم داخل ہو جائیں گے، لالچ ہوگا۔ کیوں نہیں لالچ ہوگا؟ کیونکہ انہیں اللہ کی نعمتوں میں دیکھیں گے، دیکھیں کہ جنتی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے باتیں کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کے پاس لڑکے شراب لے کر آ رہے ہیں، اور جنت میں ہر قسم کا پھل ان کے سامنے رکھا ہوا ہے، ہر قسم کا پھل ان کے سامنے رکھا ہوا ہے، لیکن وہی پیش کیا جائے گا جو وہ چاہیں گے۔ کمال اس میں نہیں ہے کہ ہر قسم کا پھل رکھ دیا جائے، کمال اس میں یہ ہے کہ آپ کی میزبانی میں وہی چیز دی جائے جو آپ کو پسند ہو، جو آپ کو پسند ہو۔ اور اتنا نہیں کہ جنت میں انہیں اللہ تبارک و تعالی وہ چیز دے گا جو انسان کے پاس جو سب سے قیمتی ہوگی۔ آپ کو اللہ تعالی کی نعمت ہے، اون کا گوشت مل جاتا ہے، بیل گائے کا گوشت مل جاتا ہے، بکرے کا گوشت مل جاتا ہے، مرغی مل جاتی ہے آسانی سے، ہے کہ نہیں؟ لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو کیا دے گا؟
ولحم طیر مما یشتہون، وہ پرندے جو آپ چاہیں گے، ولحم طیر مما یشتہون، اس پرندے کا گوشت جو آپ چاہیں گے، یہ اللہ کی نعمت ہوگی، یعنی اڑتے ہوئے پرندے جو آپ پسند کر لیں وہ آپ کے لیے تیار کر کے، جاہز کر کے تیار کر کے آپ کے سامنے لایا جائے گا۔ جب یہ نعمتیں ہوں گی تو انسان اعراف والے یہ دیکھ کر کہیں گے کہ اللہ کرے کہ ہم ان میں سے ہو جائیں۔ رہی بات جہنمیوں کی طرف نگاہ اٹھائیں گے تو اونچی جگہ پر ہیں، دیکھ رہے ہوں اور پہچان بھی رہے ہیں، پہچان رہے ہیں کہ جہنمی ہیں یہ جنتی ہیں، پہچان رہے ہیں، تو جہنمیوں کی طرف دیکھیں گے تو کہیں گے ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، پروردگارا ہمیں ان ظالموں کے ساتھ نہ رکھ اللہ، ان ظالموں کے ساتھ ہمیں نہ رکھ اللہ۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی جہنمیوں سے بچائے، جہنم سے بچائے، اللہ کرے کہ ہم بھی جنتیوں میں سے ہو جائیں۔ اسی تفسیر کو کہ اعراف سے مراد وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر ہو جائیں گی، اور یہ اعراف میں کچھ مرحلہ رہیں گے، آخر میں اللہ اپنی رحمت سے انہیں جنت میں داخل کر دے گا۔ اسی تفسیر کو اکثر مفسرین نے راجح قرار دیا، ابن جریر رحمہ اللہ نے، ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی اپنی تفسیروں میں اسی کو راجح قرار دیا ہے، اور صحابہ میں سے کئی صحابہ نے اعراف کے بارے میں یہی بتایا ہے۔ اللہ کرے کہ ہم جنتی ہوں، اہل جنت میں سے ہوں انشاءاللہ۔ آئیے اس سورت کی کچھ خاص آیتیں آج میں مختصر انداز میں کچھ کہنے جا رہا ہوں، اللہ مجھے اور آپ کو سب کو صحت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اس سورت کی آیت نمبر 31 ہے، میں ہمیشہ کی طرح نوجوانوں سے مخاطب ہوتا ہوں۔ اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین، اے آدم کی اولاد، جب بھی مسجدوں کو آؤ تو اپنے اچھے کپڑے زیب تن کرو، اپنے زیب و زینت کو لے لو۔ خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ پیو لیکن اسراف مت کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اسراف اس کو کہتے ہیں جو حد سے زائد ہو جائے۔ جی ہاں، میں آیت کا پہلا ٹکڑا جس سے ایک سبق لیسن دینا چاہتا ہوں، سب کے لیے ہے، عموماً سب کے لیے ہے، لیکن نوجوانوں کو خاص طور پر میں کہتا ہوں، اے آدم کے اولاد، جب مسجد کی طرف آؤ تو اچھے کپڑے پہن کر آیا کرو۔ ہمارے نوجوانوں کے پاس ایک ٹرینڈ بن گیا ٹی شرٹس خریدنے کا، ٹی شرٹس پہننا عیب نہیں ہے، برا نہیں ہے، لیکن خریدنے سے پہلے اتنا پڑھ لو کہ آپ کے ٹی شرٹ پہ لکھا کیا ہے۔ ابھی نہیں پڑھنا، ابھی گھر میں جا کے پڑھنا۔ آپ لوگ ٹی شرٹ پہ لکھا کیا ہوتا ہے، کیا الفاظ ہیں، کیا جملے ہیں، آپ وہ پہن کر مسجد میں چلے آتے ہیں اور کبھی غور نہیں کرتے۔ تعجب یہ ہوتا ہے کہ ماشاءاللہ ہمارے نوجوان انجینئرنگ کر رہے ہیں، ڈاکٹری کر رہے ہیں، اور اس پہ لکھا ہوا ہے میں بے وقوف ہوں، ٹی شرٹ پہ لکھا ہے میں بے وقوف ہوں، اور اس کو سینہ تان کر چلتے ہیں۔ بھلا بتلائیے، یہ آپ کی نادانی پر دلالت کرتا ہے، آپ کی جہالت پہ دلالت کرتا ہے۔ آپ کسی شخص کا میسج آپ لے کر گھوم رہے ہیں اور دیکھیں گے کوئی حادثہ ہو جائے، اس کے بعد اس کا میسج لے کر گھومنا اپنے لیے شاعر شان سمجھتے ہیں۔ میں اس کی بات نہیں کروں گا، میں بات کروں گا مسجد کی۔ اللہ کے بندے، جب مسجد آؤ تو اپنے کپڑوں کی طرف نگاہ ڈالو کہ آپ کے کپڑوں میں کیا لکھا ہے۔ بعض مرتبہ ہمارے چھوٹے بچے وہ ٹی شرٹ پہن لیتے ہیں جس پہ نمبر لگا ہوتا ہے کسی کھلاڑی کا اور اس کا نام لکھا ہوتا ہے، غلط نہیں کہہ رہا ہوں، یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے، ادب سکھا رہا ہوں۔ تو وہ کسی یہودی کا نام ہوتا ہے یا کسی کرسچن کا نام ہوتا ہے، اور آپ اللہ کے گھر میں پہن کر چلے آ رہے ہیں، بہت بڑی غلطی ہے، بہت بڑی غلطی ہے۔
کیا آپ اپنے کپڑوں کا, جہاں آپ اپنے بدن کی صفائی کا وضو کے ذریعے خیال کرتے ہیں اور اپنے من کی صفائی کا خیال یہ کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے دربار میں حاضر ہو رہے ہیں, اپنے کپڑوں کی صفائی کا بھی آپ خیال رکھیں کہ آپ کے کپڑے کہیں غلط تو نہیں ہیں. دوسرا کہ جب ہمارے نوجوان بعض مرتبہ, ابھی الحمدللہ یہ عادت, بری عادت کم ہو گئی ہے, کہ بعض مرتبہ ایسے کپڑے پہنتے ہیں جو ان کی کمر سے تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے, جب سجدے میں چلے جاتے ہیں تو پیچھے سجدہ کرنے والے کے لیے بڑی قباحت محسوس ہوتی ہے. مجھے معاف کر دو, ایک جملہ بول دیتا ہوں, پتہ نہیں اپنے انڈرویئر کا شاید ایڈ کر رہے ہیں وہ لوگ, غلط بات ہے, غلط بات ہے. آپ مسجد کو آئیں تو وہ کپڑا پہن کر آئیں جو ستر پوشی کرتا ہو, ستر پوشی کرتا ہو, آپ کے عیب کو چھپاتا ہو نہ کہ عیب ظاہر کرتا ہو. اور یہ دیکھا گیا کہ بعض نوجوان, ہمارے نوجوان نہیں ہیں, جو ٹخنے سے اوپر رکھے تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور ان کا کپڑا کمر سے نیچے ہو تو شان سمجھتے ہیں. بڑا عجیب دستور ہے یار اس دنیا کا, ٹخنے سے نیچے ہو تو مذاق اڑاتے ہیں, ٹخنے سے اوپر ہو تو مذاق اڑاتے ہیں, کمر سے نیچے ہو تو شان سمجھتے ہیں. لہذا اپنے کپڑوں کا خیال رکھیں. اور عموماً سب کے لیے, ہمارے بزرگوں کے لیے, سب کے لیے ایک بات کہنا چاہتا ہوں, جب آپ فجر کی نماز کے لیے آؤ, عشاء کی نماز کے لیے آؤ, اللہ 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 اپنے سونے کے کپڑوں میں مت آؤ, یعنی جو سلیپنگ سوٹ ہوتا ہے وہ پہن کر نماز کے لیے مت آئیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں, میں اور آپ جانتا ہوں, اگر ہماری بیویاں, ہماری بیٹیاں اگر کسی فنکشن ہال میں, ولیمے کی پارٹی میں نائٹی پہن کر چلی جائے تو نہیں پہن کر جاتی, اگر پہن کر چلی جائیں تو برتن دھونے بٹھا دیں کہ نہیں بٹھا دیں, برتن دھونے بٹھا دیں اسے. لہذا ہر جگہ کا ایک دستور ہوتا ہے, ایک ادب, ایک اخلاق ہوتا ہے, اسی طرح اللہ کے گھر کے آنے کا ایک ادب ہے. لہذا آپ اس لنگی پر مت آئیں جو آپ سونے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ادب ہے مسجد کا کہ اپنے کپڑوں کا خیال رکھیں. عرب میں دیکھا گیا کہ عموماً وہ کپڑا جس پہ انسان سوتا ہے, چاہے وہ ٹریک پینٹ ہو, چاہے لنگی ہو, نائٹی ہو, وہ مسجد میں پہن کر آئے تو غلط سمجھا جاتا ہے. تو اس کا خیال رکھیں کہ آپ مسجد میں آ رہے ہیں, رب ارباب کے دربار میں آ رہے ہیں, ذوالجلال والاکرام کے دربار میں آپ آ رہے ہیں, اللہ رب العزت کے دربار میں آپ آ رہے ہیں جو سارے بادشاہوں کا بادشاہ ہے. لہذا اس کے دربار میں آتے ہوئے آپ کے کپڑے اچھے ہونے چاہیے. آیت کا دوسرا ٹکڑا, معذرت, بات تھوڑی سی لمبی ہو گئی لیکن یہ تربیت ہے سب سے پہلے میرے لیے اور سب کے لیے. خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا, کھاؤ پیو اور اسراف نہ کرو. سمجھ گئے آپ نے کیا کہنا چاہتا ہوں. رمضان کا مہینہ اور حیدرآباد شہر میں کھانا پینا ہی رہ گیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, میں ہمیشہ سے خوش ہوتا ہوں کہ ایک مسلمان اسلامی ماحول ہے, لیکن یہ بھی ہے کہ نوابیت پوری ظاہر ہے ماشاءاللہ, کہ ساری رات کھاتے ہیں بھائی, ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہوٹلوں کو کھاتے ہیں ماشاءاللہ. اللہ آپ کے حلال میں برکت عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے خیر میں برکت فرمائے. یقیناً یہ اچھی بات ہے, لیکن یاد رکھیں وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا, کھاؤ پیو لیکن اسراف مت کرو. کیونکہ ہر نعمت کے بارے میں جواب دینا ہے, ہر نعمت کے بارے میں جواب دینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی بدنہ وعندہ قوت یومہ فکأنما حیزت لہ الدنیا, جس کے پاس, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تین چیزیں پائی جائیں, یعنی سب سے پہلے اپنے گھر میں پرامن ہو, اپنے گھر میں سکون ہو, کوئی خوف دہشت نہ ہو, اپنے جسم میں عافیت ہو, کوئی بیماری نہ ہو, اور اس کے پاس ایک دن کی روزی روٹی ہو, گویا اللہ نے دنیا کی ہر نعمت اسے عطا کر دی, دنیا کی ہر نعمت اس کو عطا کر دی. کھاؤ پیو اسراف مت کرو. کل قیامت کے دن ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا, لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ,
ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا، کتنے گھر ہیں جہاں چولہے نہیں جلتے؟ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں مہینوں چولہا نہیں جلتا تھا، دو کالے پانی اور کھجور سے گزارا چل جاتا تھا۔ لہذا اللہ کی نعمتوں کا اسراف نہ کریں۔ چلیں، وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ۔ یہ آیت جو سورہ اعراف کی آیت نمبر 31 ہے، اس کا پس منظر بتا دوں میں۔ اس کا پس منظر سعید بن جبیر نے روایت کیا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جاہلیت میں مشرکین کی عورتیں کعبۃ اللہ کا طواف کرتی تھیں لیکن ننگے ہو کر کے۔ ہوتا ہے کہ جب کعبۃ اللہ کے طواف کے لیے آتے تھیں تو اپنے سارے کپڑوں کو اتار دیا کرتی تھیں، مرد کا بھی یہی حال تھا۔ جی ہاں، سارے کپڑوں کو اتار دیا کرتے تھے، وہ کپڑوں کو کوئی نہیں اٹھایا کرتا تھا، وہ کپڑے پیروں تلے روندے جاتے تھے۔ عورتوں کا ماجرا یہ ہوتا تھا، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ عورتیں پوچھتی تھیں، هل يعيرني احد تطوافا، کیا کوئی مجھے طواف کا کپڑا عاریتن دو گے کیا؟ یعنی مکہ والوں کے پاس طواف کے خاص ایک کپڑے ہوتے تھے، اگر وہ کپڑے نہ ملیں عاریتن، عاریتن مطلب ادھار نہ ملیں، تو عورتیں ایسے ہی بغیر کپڑوں کے طواف کرتی تھیں، بعض مرتبہ اپنی ستر پوشی کے لیے کوئی ایک کپڑا یا چمڑا رکھ لیا کرتی تھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو جہاں بہت ساری نعمتوں سے نوازا، اس میں سے ایک نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کی طرف جانے والے احرام کی حالت میں، چاہے وہ حج کے لیے ہو، عمرے کے لیے ہو، اللہ نے مرد کو دو کپڑوں سے نوازا، دو کپڑوں سے نوازا، جس کو احرام کہا جاتا ہے اور جس کو پہنتے ہوئے انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ وہ کفن پہن رہا ہے، کیونکہ کفن کا کپڑا بھی ایسے ہی ہوتا ہے، سفید ہوا کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کو، مردوں کو دو کپڑوں سے نوازا تاکہ وہ بے حیائی کو حام نہ کریں، یہ درس دیں کہ ہمارا اسلام بڑا پاک باز ہے، پاکیزبائی کا خیال کرتا ہے، اور عورتوں پہ یہ نعمت کی، عورتوں پہ یہ نعمت کی، کہا کہ جس کپڑے میں وہ آتی وہی اس کا احرام ہے، وہی اس کا احرام ہے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی۔ بس اللہ نے کہا کہ اپنے بال کو باندھ لو، اور کچھ چیزیں اللہ نے بتائی، جو کپڑا وہ پہن کر آتی وہی اس کا احرام ہے۔ یہ اللہ کی بڑی نعمتیں ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جاہلیت میں عورتیں اس طرح طواف کیا کرتی تھیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، جب اللہ کے گھر کے پاس آؤ، جب اللہ کے گھر کو آؤ تو اچھے کپڑے پہن کر آؤ۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن کہا کہ انسان اپنے اچھے کپڑے، دھلے ہوئے کپڑے پہنے، عید کے دن آئے تو اچھے کپڑے پہن کر آئے، اور خوشبو لگا لیا کرے، خوشبو لگا لیا کرے۔ یہ اسلام کی پاکی کی دلیل ہے اور اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ آئیے اس کے بعد آخری ایک آیت میں آپ کے سامنے رکھوں، اس میں اللہ رب العزت نے ہمیں اچھا درس دیا ہے، وہ یہ ہے آیت نمبر 55 اور 56 میں اللہ رب العزت نے فرمایا، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین۔ یہ آیت نمبر 55 ہے، اور اس کے بعد آیت نمبر 56 میں اللہ نے کہا، ودعوه خوفا وطمعا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین۔ یہ دو آیتیں میں نے اس لیے چنی ہیں کہ ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں ان آیتوں کو نقل کر کے بتایا۔ پہلے ترجمہ بتا دوں، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اپنے رب کو پکارو آواز سے اور چھپ کر، یعنی گڑ گڑا کر بھی مانگو اور رات کی تنہائی میں بھی اللہ سے مانگو، لیکن دعا مانگتے ہوئے بدتمیزی نہ کرو اللہ سے، بدتمیزی نہ کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی حد سے زیادہ اعتداء ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ دعا انسان کو اللہ سے مانگنی چاہیے، اللہ کی تعریف کرے، بے شمار تعریف کرے اللہ کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے، پھر اپنی حاجت کو سامنے رکھے۔ نمبر دو، دوسری آیت میں اللہ نے کہا، ودعوه خوفا وطمعا، اللہ کو پکارو اس سے ڈر کر اور اس سے ثواب کی امید کرتے ہوئے،
اس سے امید کرتے ہوئے اور اس سے ڈر کر، یہ دونوں میں اللہ نے دعا کا لفظ استعمال کیا. دعا کی دو قسمیں اللہ نے اور ادب بتائے، دعا کی دو قسمیں اور ادب بتائے، یہی ابن القیم رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ دعا کی دو قسمیں ہیں اور ادب اللہ نے اس میں بتائے ہیں. ایک ہے دعاء المسئلہ. دعاء المسئلہ کیا ہے؟ کہ انسان اللہ رب العزت کو بلائے تو اپنی حاجت اپنے اس کے سامنے رکھے، یعنی انسان اللہ کو پکارے نفع پہنچانے کے لیے یا کسی مصیبت کو دور کرنے کے لیے، نفع پہنچانے کے لیے نفع مانگے اللہ سے یا کسی نقصان کو دور کرنے کے لیے. اسی کو اللہ نے کئی آیتوں میں کہا، وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ، اللہ کے علاوہ کسی ایسی ذات کو نہ بلاؤ جو نہ نفع کا نفع کی مالک ہو نہ نقصان کی مالک ہو. اور کئی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا قل انا ادعو من دون اللہ، جیسے سورہ انعام میں ہم نے کہا قل انا ادعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا، کہ اللہ کو چھوڑ کر ہم کسی ایسے شخص کو بلائیں جو نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک. یہ دعاء المسئلہ ہے کہ انسان کسی نفع کی خاطر اللہ کو بلائے یا نقصان سے بچنے کے لیے اللہ کو پکارے. دوسری قسم ہے وہ دعاء العبادہ. دعاء العبادہ کیا ہے؟ کہ اللہ سے ڈر کر اللہ کو بلائیں، اللہ سے امید اور یقین اور حسن ظن رکھ کر اللہ کو پکاریں. اس کو اللہ نے دوسری آیت میں کہا وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا، ڈر کر اور اللہ کی ذات سے امید رکھ کر اللہ کو بلاؤ. یہ دعاء العبادہ ہے. یہی مشرکین مکہ کرتے تھے جب کشتی پہ سوار ہوتے تھے، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، جب کشتی پر سوار ہوتے تو سب کو چھوڑ کر صرف اللہ کو بلاتے. عکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور ہے. مکہ جب فتح ہوا تو بھاگ گئے، کشتی پہ سوار ہوئے، تو کشتی میں سوار ہوئے جب درمیان میں کشتی پہنچی سمندر کے، تو جو کشتی چلا رہا تھا اس نے کہا کہ تم صرف اللہ کو پکارو، اب اللہ ہی بچا سکتا، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا. تو حضرت عکرمہ نے سوچا کہ یہی بات تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اگر سمندر کے درمیان اللہ ہی بچا سکتا ہے تو سمندر کے باہر خشکی میں بھی اللہ ہی بچا سکتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا، یہی بات تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں اور اس سے میں بھاگ رہا ہوں. کہے کہ اللہ اگر مجھے بچا لے اس طوفان سے تو میں بچ جاؤں گا، تو جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر مسلمان ہو جاؤں. یہی ہوا، اللہ نے بچایا تو واپس آئے اور آ کر کے مسلمان ہو گئے. دیکھیں کون سی بات کس کی کب اللہ دل میں ڈال دے اور مسلمان ہو جائے. اسی لیے انسان کو کبھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، دعوتی میدان میں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. آپ بتاتے رہیے، ہدایت اس کے ہاتھ میں ہے، ہدایت اس کے ہاتھ میں، وہ کب ہدایت دے دے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہدایت کے راستے پر رکھے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین پر قائم رکھے، صحیح اسلام پر قائم رکھے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث پر عمل کرنے والا بنائے. اللہ ہمارے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے چھوٹے گناہوں کو بڑے گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ ہماری بھول کو معاف فرمائے، ہماری کوتاہی کو معاف فرمائے. اللہ تو جان بوجھ کر جو ہم گناہ کرتے ہیں اس کو معاف فرما. اے اللہ جو ہم نادانی میں کرتے ہیں اللہ اس کو معاف فرما. اے اللہ ہم جو چھپا کر کرتے ہیں ان گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ تو ظاہری جو ہم گناہ کرتے ہیں اس کو معاف فرما. اے اللہ جس کو ہم گناہ نہیں سمجھتے اور وہ گناہ ہے، اللہ ایسے گناہوں کو بھی معاف فرما. اے اللہ ہماری ہر قسم کی بیماری کو دور فرما. اے اللہ ہم میں ہر شخص جو بیمار ہے اسے صحت یابی عطا فرما. اے اللہ جو ہم میں قرض دار ہیں اللہ ان کے قرضوں کو دور فرما. اے اللہ جو ہم میں بے اولاد ہیں اللہ انہیں اولاد عطا فرما. اے اللہ ہم میں جو رشتہ داری توڑ کر بیٹھے ہیں اے اللہ ان کو رشتہ داریوں کو جوڑنے والا بنا. اے اللہ ہمیں رشتہ داری جوڑنے والا بنا، رشتہ داری توڑنے والا نہ بنا. اے اللہ جن کے والدین انتقال کر گئے ہیں اے اللہ ان کے والدین کی مغفرت فرما، انہیں جنت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں بھی والدین کے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بنا. آمین یا رب العالمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.